अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप आप सब ठीक होंगे। गरीब माँ स्टोरी जो हम पढ़ रहे थे, आज उसका सेकंड पार्ट है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, चेकआउट कर लीजिएगा। आपको स्टोरी बहुत अच्छी लगेगी। और अब हम आगे से कंटिन्यू करते हैं। समीना की इद्दत पूरी हुए काफ़ी दिन हो गए थे। वो काम का पता करने घर से निकली हुई थी। इसकी रास्ते में अपनी जानने वाली औरतों से सलाम दुआ हुई। वो समीना के बारे में जानकर बहुत दुखी हुई थी। समीना ने कुछ औरतों को काम का कहा कि अगर किसी के घर कोई काम करना हो तो इसे ज़रूर बताएं, और वो ये कहकर वापस आ गई। जहाँ कुछ लोग दुख के साथी बनते हैं, वहाँ कुछ लोग दुख देने की भी वजह बनते हैं। मुआशरे में कोई एक सा नहीं है। जैसे कहते हैं ना, 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, वैसे ही हर इंसान एक सा नहीं होता। नगीन, पानी तो पिला दो। समीना ने घर आते ही अपनी बहन से पानी मांगा। ये लें आप ही पानी, और क्या बना फिर, मिल जाएगा काम। समीना ग्लास साइड पर रखते हुए बोली। आप ही वैसे कैसे करेंगी, आप पहले कभी किया तो है नहीं। मजबूरियां इंसान को बहुत कुछ सिखा देती हैं। बस मेरी दुआ, अल्लाह तुम पर ऐसा वक्त ना लाए, आमीन। और बच्चे किधर हैं, उन्होंने कुछ खाया कि नहीं? जी आप ही खाना खा लिया था। सही, अब बच्चों को स्कूल भी दाखिल करवाना है। काम का कहीं पता चल जाए, फिर स्कूल का पता करके आऊंगी। समीना ने तो सब पहले से सोच रखा था। अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। समीना को काम मिल चुका था और इसने बच्चों को स्कूल भी दाखिल करवा दिया था। काम करना इसके लिए इसलिए भी ज़रूरी था कि वो खुद को और बच्चों को दूसरों पर बोझ नहीं बनाना चाहती थी। लेकिन इस सब के बाद भी शायद इसका इस घर में रहना भी एक बोझ था। वैसे ये तो बहुत अच्छा है कि तुम्हारे बच्चे स्कूल जाने लग गए हैं, वरना सारा सारा दिन यूं ही फिरते रहते थे। जी भाभी, समीना इतना कहकर चुप हो गई, क्योंकि वो बोलकर मजीद बातें नहीं सुनना चाहती थी। क्यों इसकी भाभीियों ने इसे ताने देने में कोई खास कसर नहीं छोड़ी थी। छोटी सी बात पर इसे किसी न किसी चीज़ का ताना मिल ही जाता था। इसलिए जब तक इसको यहाँ रहना था, खामोशी से ही रहना था। समीना की तलाक को 1 साल से ऊपर हो गया था। समीना काम करके अपनी और अपने बच्चों की ज़रूरियात पूरी करती थी, लेकिन इसकी भाभीियों को इसका यहाँ रहना ही नागवार था। वैसे अब तुम कोई घर भी ढूंढ लो, कल को हमने भी अपने बच्चों की शादियां करनी है, तो यहाँ इतनी जगह तो है नहीं कि हर आया गया रह ले। समीना चुप करके अपनी भाभी की बातें सुनती रही। वो पहले भी समीना को बातों बातों में बातें कर जाती थी, लेकिन समीना के पास खामोश रहने के अलावा कोई चारा ना था। समीना अपनी भाभी के जाने के बाद रो दी थी। इसको बेख्तियार अपने माँ बाप याद आए थे, और अब समीना ने अपने भाइयों से बात करनी थी। भाई, आपको मकान का कहा था, पता किया कि नहीं? समीना, तुम यहाँ रहो जब तक तुम्हारा दिल करता है, इतनी भी जल्दी क्या है? नहीं भाई, जब तक यहाँ रहना था रह लिया, एक ना एक दिन तो यहाँ से जाना ही है। कल को आपके बच्चे जवान हो जाएंगे, फिर आपने इनकी शादियाँ भी करनी है। अभी तो शादियाँ नहीं करनी ना। भाई आप ढूंढ दें बस। अच्छा, तुम शादी क्यों नहीं कर लेती? भाई, मैंने पहले भी कहा है कि मैं शादी नहीं करूँगी। अब बार बार इस बारे में बात ना किया करें। तुम अकेली कैसे रहोगी? मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे 2 बेटे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, हम दुआ ही कर सकते हैं। अल्लाह तुम्हारी मदद करे और तुम्हें महफूज रखे, आमीन। ठीक है, फिर मैं पता करता हूँ। वैसे कहा हुआ है किसी को मकान का, मिल जाएगा मकान। जी भाई, इंशाल्लाह। समीना को मकान मिल चुका था। वो अपने भाइयों का घर छोड़कर एक किराए के मकान में शिफ्ट हो रही थी। वो खुश भी थी और दुखी भी। इसकी बहनें अपनी बहन के लिए परेशान थीं। अब कौन जाने आगे क्या होने वाला था। अब समीना को वहाँ कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ना था, ये इसने नहीं सोचा था। वो दूसरे मकान में शिफ्ट हो गई थी। इसकी बहनें भी इसके साथ आई थीं। वो सारा काम करके फारिग हुई थीं। खाने में क्या बनाओ, तुम बताओ दोनों। आप ही जो मर्जी बना लें। बता दो, फिर भी बाद में तुम लोग खाओगी नहीं? नहीं आप ही, हम खा लेंगे। ठीक है, तुम बैठो, मैं खाना तैयार करती हूँ। ये घर एक कमरे पर मुश्तमिल था और समीना के लिए यही काफ़ी था। इसने जल्दी से खाना तैयार किया। आ जाओ सब, खाना खा लो। खाना खाने के बाद बच्चे सो गए और तीनों बहनें बातें करने लगी। आप इस मकान का किराया और बच्चों का खर्च कैसे करेंगी आप सब? अल्लाह मदद करेगा ना। और वैसे भी अब मैं सोच रही हूँ साथ साथ सिलाई का काम भी शुरू कर दूँ। बस तुम लोग दूसरों को बता देना। जी आप ही, इंशाल्लाह। वो अपनी बहन को देख रही थी, जिसको वक्त और हालात ने कितना मजबूत बना दिया था। चलो सो जाएं, अब थक गई हूँ मैं, नींद आ रही है मुझे। जी आप ही। बच्चों को स्कूल छोड़ना और फिर काम करने चले जाना, और फिर वापसी पर बच्चों को वापस लेकर आना,
اور کپڑے سلائی کرنا یہ سب اس کی زندگی کا حصہ بن گیا تھا۔ وقت کافی تیزی سے گزر رہا تھا۔ اس کے بچے اب بڑے ہو چکے تھے لیکن اتنے بڑے نہیں کہ وہ کچھ کر سکتے۔ ماما آپ کتنا کام کرتی ہیں، تھک جاتی ہیں نا؟ آپ فکر نہ کریں، میں پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بنوں گا، پھر آپ کو کوئی کام نہیں کرنے دوں گا اور نہ آپ کو لوگوں کے گھر جانا پڑے گا۔ اللہ تمہیں کامیاب کرے میرے بچے۔ سمینا نے اپنے چھوٹے بیٹے کو دعا دی۔ اللہ تم دونوں کو ہی کامیاب کرے۔ بھائی کدھر ہے؟ ماما وہ باہر کھیل رہے ہیں۔ اچھا چلو بھائی کو بولو کہ امی کہہ رہی ہیں کہ بیٹھ کر پڑھے۔ جی ماما۔ سمینا کے دو بیٹے ریحان اور سبحان۔ سمینا کا چھوٹا بیٹا سمجھدار تھا بڑے کی نسبت۔ چھوٹا پڑھائی میں بھی دلچسپی لینے والا جبکہ بڑا کم گو تھا۔ جہاں سمینا اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے خوش تھی وہاں بڑے کے لیے پریشان بھی تھی۔ وقت گزرتا گیا، سمینا کے بچے جوان ہو چکے تھے۔ بڑے نے پڑھائی کو جلدی ہی خیر بات کہہ کر کام شروع کر دیا تھا۔ سمینا اب صرف کپڑے سلائی کرتی تھی جبکہ چھوٹا بیٹا BA کر رہا تھا۔ سمینا کی بہنوں کی شادیاں ہو چکی تھیں اور وہ اپنے گھروں میں خوش تھیں۔ امی جان کہاں ہیں؟ ادھر ہوں میں، کیا ہو گیا، اتنا شور کیوں مچایا ہے؟ منہ کھولیں اور مٹھائی کھائیں۔ یہ لو کھا لی، اب بتاؤ کس خوشی میں؟ اماں میری جاب لگ گئی، وہ جہاں انٹرویو دیا تھا۔ یا اللہ تیرا شکر ہے۔ سمینا کی آنکھوں میں آنسو آ گئی۔ یہ ہے سمینا کا چھوٹا بیٹا جس کو تعلیم کے بعد اچھی جاب مل گئی، اور سمینا کا بڑا بیٹا جس کا اٹھنا بیٹھنا برے لوگوں کے ساتھ تھا، جس کی وجہ سے اس نے نشہ شروع کر دیا، لیکن چھپ کر۔ ایسی باتیں کہاں چھپی رہتی ہیں؟ سمینا کو پتہ چلا تو وہ بہت پریشان ہو گئی تھی۔ اس کے دونوں بیٹوں کی سوچ ایک دوسرے سے مختلف تھی۔ اب سمینا اپنے بڑے بیٹے کے لیے دکھی اور پریشان تھی۔ وہ اپنے بیٹے کو سمجھاتی رہتی تھی کیونکہ ابھی وہ اتنا نشے کا عادی نہیں ہوا تھا، لیکن اس کے پلے کچھ نہیں پڑتا تھا اور اپنی ماں کی بات انسنی کر دیتا تھا۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا، سب صحیح جا رہا تھا۔ سمینا کی زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی۔ سمینا کا بیٹا اپنی ماں کو قریبی پارک میں لے کر جاتا اور دونوں واک کرتے اور باتیں کرتے رہتے۔ وہ خوبرو نوجوان بن چکا تھا، لمبا قد، خوبصورت اور ڈیسنٹ سا لڑکا، وہ کسی کو بھی پسند آ سکتا تھا۔ سمینا اپنے بچوں کو دیکھتی اور اللہ کا شکر ادا کرتی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں نا، غم جب آتا ہے تو خوشیاں ساری بھول جاتی ہیں، اور اسی کی نسبت جب خوشیاں آتی ہیں تو غم بھول جاتا ہے۔ ایسے ہی سمینا کی خوشیاں غم میں تبدیل ہونے والی تھیں۔ کون جانتا تھا سمینا پر قیامت ٹوٹنے والی تھی۔ مارچ 2022۔ مارچ کی یہ ایک ٹھنڈی شام جس میں کسی کی خوشیوں کی شاید آخری شام تھی۔ سبحان دوست کے ساتھ کھانا کھا کر رات کو واپس گھر لوٹا۔ امی جی ادھر آئیں، آپ میرے پاس بیٹھ جائیں۔ سمینا حیرت سے اپنے بیٹے کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا سبحان؟ کچھ نہیں، ویسے ہی کہہ رہا ہوں۔ سمینا اپنے بیٹے کے پاس بیٹھ گئی۔ امی آج میرا آپ کی گود میں سر رکھنے کو دل کر رہا ہے، اور ساتھ ہی اس نے اپنی ماں کی گود میں سر رکھ لیا۔ وہ سمینا کے ساتھ باتیں کر رہا تھا کہ تھوڑی دیر میں ریحان بھی گھر آ گیا اور وہ بھی وہاں ہی بیٹھ گیا۔ بھائی آپ نماز پڑھا کریں اور امی کا خیال رکھا کریں اور پریشان کرنا چھوڑ دیں امی کو، آپ کی وجہ سے اتنی پریشان رہتی ہیں امی۔ ریحان نے آگے سے کوئی جواب نہ دیا۔ امی جی مجھے نیند آ رہی ہے بہت، مجھے اب کوئی اٹھائے نہ اور نہ ہی کوئی تنگ کرے، اتنا کہتے ہی سبحان وہی سو گیا۔ رات ہو چکی تھی، سمینا بھی وہاں سے اٹھ کر اپنی چارپائی پر چلی گئی اور سب سو گئے۔ اگلے دن کی صبح کا منظر۔ سبحان اٹھو بیٹا۔ جب تھوڑی دیر بعد وہ نہ اٹھا تو سمینا اسے اٹھانے اس کے پاس پہنچی۔ سمینا نے اس کو ہلانا شروع کیا لیکن اس پر کوئی اثر نہیں۔ سمینا گھبرا گئی، اس نے جلدی سے ریحان کو بتایا۔ ریحان نے دیکھا کہ اس کا بھائی بے سد پڑا ہے، وہ جلدی سے باہر کو بھاگا اور کسی کو بلا کر لایا۔ اس شخص نے سبحان کی نبض دیکھی اور بولا یہ وفات پا گیا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سمینا نے جب یہ سنا تو وہاں ہی گر پڑی۔ جوان بیٹے کی موت اس کے لیے کوئی چھوٹا دکھ نہ تھا۔ نہیں، سمینا بڑبڑائی۔ محلے کی ساری عورتیں وہاں آ گئی، سب کے لیے صدمے کی بات تھی، جوان موت تھی۔ سمینا کو کوئی ہوش نہیں تھی کہ کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے۔ وہ اپنے بیٹے کو دیکھتی جا رہی تھی جو چارپائی پر بے سد پڑا تھا۔ رات کی باتیں اس کے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ سفید کفن میں وہ لپٹا نوجوان سب کو رلا گیا تھا۔ جنازے کا وقت ہونے والا تھا لیکن اس کا باپ نہیں تھا، وہ نام کا باپ تھا صرف، جس کو اپنے جوان بیٹے کی موت کا ذرا دکھ نہ تھا۔ خیر انتظار کی گھڑی ختم ہوئی، جنازہ اٹھا دیا گیا۔
سمینہ کا لاڈلا بیٹا، سمینہ کی جمع پونجی ساری مٹی میں ملنے جا رہی تھی اور سمینہ کچھ نہیں کر سکتی تھی سوائے صبر کے۔ کہتے ہیں نا، موت کا مزہ تو ہر ایک نے چکھنا ہے، اور جب موت کا وقت ہے تو مرنے والے کو کوئی انسان، کوئی چیز نہیں بچا سکتی۔ اللہ ہماری دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا کرے، آمین۔ سمینہ ایک پارک میں بیٹھی ایک عورت کو اپنے بیٹے کی موت کا بتا رہی تھی اور ساتھ آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اب اس ماں کا دکھ کون سمجھ سکتا ہے جس نے اپنا جوان بیٹا کھو دیا تھا۔ اس کا بڑا بیٹا سدھر گیا تھا، اب اس نے نشہ چھوڑ دیا تھا اور نماز بھی پڑھنے لگ گیا تھا۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ سمینہ کے بیٹے کو زہر دیا گیا ہے اور سمینہ نے اپنے بیٹے کا معلمہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔ بے شک اللہ بہتر انصاف کرنے والے ہیں۔ خدارا حسد کی آگ میں مت جلیں، خود کو اور دوسروں کو محفوظ رکھیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم غریبوں کی مدد کرتے رہیں، زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات دیں۔ اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ جی گائز، یہاں تک تھی آج کی سٹوری غریب ماں۔ آئی ہوپ آپ کو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ہم آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔